الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. میں ہوں آپ کا دوست, آپ کا بھائی, آپ کا خادم. مجھے کہتے ہیں واصف علی قادری. گزشتہ دنوں سے آپ سوشل میڈیا کے اوپر جو ہے وہ میری نعتیں سن رہے ہیں. اگر کوئی لوگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہے, میں اپنا نمبر زبانی بھی بتا دیتا ہوں, اور بھٹی صاحب سے اپیل کروں گا کہ میرا نمبر ریسپشن پہ بھی نیچے لکھ دیں گا. میں ہوں واصف علی قادری. میرا پتہ ہے ضلع پاکپتن, تحصیل عارف والا, ڈویژن سائیوال, پنجاب, پاکستان. موبائل نمبر 0301292355, یعنی کہ 0301 292 3535. بھٹی اوفیشیل چینل نو لائک کرو, شیئر کرو, سبسکرائب کرو, بیل آئیکن دے بٹن نو پریس کرو, تاکہ پریس کرن دے نال کوئی پیسہ نہیں کٹی جائے گا تہاڈا. ہر آن والی لیٹسٹ ویڈیو تہاڈے تک الحمدللہ پہنچ دی رہے گی. بھٹی اوفیشیل چینل زندہ باد. یا نبی کو جائے.